अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा मफ्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ल जलाल वल इकराम। आज हम अल्लाह की दी हुई तौफीक से सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत अज़वाज मुहतरात के वाक़यात और हालात ज़िंदगी का ज़िक्र कर रहे हैं। आज जिस उम्मुल मोमिनीन की सीरत पर रोशनी डाल रहे हैं उनका इस्म गरामी सैयदा ज़ैनब बिन्त खुज़ैमा सलाम अल्लाह अलैहा है और कुनियत उम्मुल मसाकीन। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में आने से पहले किस से सलाम अल्लाह अलैह का निकाह हुआ? आप सलाम अल्लाह अलैहा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में कितना अरसा गुजारा और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को उम्महातुल मोमिनीन में क्या इम्तियाज़ी खुसूसियात हासिल थीं। आज इंशाअल्लाह अल्लाह की दी हुई तौफीक से सीरत वाक़यात और ज़िंदगी का ज़िक्र करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से 13 साल पहले मक्का में पैदा हुए। एक दिन खुज़ैमा बिन हारिस के घर में बहुत सारी औरतें, रिश्तेदार, ख़वातीन, दोस्त अहबाब जमा थे, जैसे किसी खुशखबरी के सुनने का इंतज़ार हो। थोड़ी देर गुजरी थी, एक औरत कमरे में दाखिल हुई और कहा, खुज़ैमा कहाँ है? खुज़ैमा ने जैसे ही आवाज़ सुनी कहा, बताओ क्या खुशखबरी लाई हो? कहा, आपके यहाँ बेटी हुई है, मुबारक हो और बहुत खूबसूरत है। उसके चेहरे से खुशबख्ती और बुलंद इकबाली जो है वो टपक रही है। औरत की बात सुनते ही खुज़ैमा खुशी खुशी अपनी बीवी के कमरे में दाखिल होते हैं। बीवी के पहलों में लेटी हुई बेटी को प्यार से उठाते हैं, माथा चूमते हैं और कहा, ये तो ज़ैनब है। ज़ैनब का मतलब है कि इंतहाई नर्म व नाजुक बदन वाली, या उस दरख्त को कहते हैं जो बहुत खुशबूदार हो और हवादार हो, खुशबू देता हो और बहुत हवादार हो। किसी को ये खबर न थी कि ये बुलंद इकबाल लड़की ख़ातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुहतरमा होंगी और उम्मत मुस्लिमा की माँ बन जाएंगी। ऐलान नबूवत के वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 13 या 14 साल थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह से पहले आपके कितने निकाह हुए, इसमें मुख्तलिफ जो है वो इख्तलाफ पाया जाता है और इसका बहुत कम ज़िक्र किया गया है। आपका पहला निकाह आपके चचाज़ाद भाई तुफ़ैल बिन हारिस से हुआ। उनके तलाक़ के बाद उनके भाई उबैदुल्लाह बिन हारिस से हुआ। इस्लाम के इब्तदाई ज़माने ही में आपने जो था वो इस्लाम कबूल कर लिया, दोनों मियाँ बीवी ने, और दुश्मनान इस्लाम की ने आप पर सख्त मुज़ालिम जो थे वो उठाए। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से आपने मक्का से मदीना हिजरत हासिल की और इस काफ़िला नौरानी का इस्तकबाल जो था सबसे पहले अब्दुर्रहमान बिन सलमा ने किया। बड़ी मोहब्बत और इखलास के साथ उनकी मेहमान नवाजी की। हज़रत सैयदा ज़ैनब बिन्त खुज़ैमा कुरैश के आला ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थीं। उम्मुल मोमिनीन सैयदा ज़ैनब की तमाम बहनें कुरैश के इंतहाई आला ख़ानदान में ब्याही गई थीं। उनकी बड़ी बहन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास रज़ी ताला अन्हो की ज़ौजा मोहतरमा उम्मे फ़ज़ल थीं। एक बहन हज़रत खालिद बिन वलीद की वालदा लबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी। एक बहन हज़रत अस्मा बिनते उमैस की शादी आपके चचाज़ाद भाई जाफ़िर इब्ने अबी तालिब से हुई। इसके बाद
ان کی شہادت کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور ان کے وصال کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی۔ آپ کی شادی عبداللہ بن حجش جو کہ آپ کے شوہر تھے اور آپ کے پھوپھی ساتھ بھائی تھے۔ عبداللہ بن جہش جو تھے سابقون اولین میں سے تھے، ہجرت کے حکم کے بعد اپنے خاندان کے ساتھ مدینہ تشریف لے آئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جنگ احد میں جو تھے اپنی بہادری کے ساتھ لڑتے ہوئے شہادت کا درجہ پایا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام نے بھی شہادت پائی۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی قبر میں دونوں کی جو تھی وہ تدفین کی، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن جہش کی۔ جس وقت حضرت زینب بنت خزیمہ کو اپنے شوہر کی شہادت کی خبر ملی تو فوراً آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، یا اللہ تو ان سے راضی ہو جا۔ اس وقت وہ بیمار زخمیوں کی بیمار پرسی کر رہے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس عظیم عورت کا یہ صبر و استقلال، ہمت اور جہاد دیکھا تو آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نکاح کا پیغام بھیجا۔ اس طرح امت کے غمخوار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بیوہ کو سہارا دیا اور انہیں ام المساکین کے ساتھ ساتھ ام المومنین کا عزت کا تاج پہنایا۔ یہ پاک نکاح رمضان 3 ہجری میں ہوا۔ آپ کا حق مہر 400 درہم مکرم ہوا۔ اس وقت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا انتقال ہو چکا تھا اور سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدہ حفصہ، سیدہ سودا بنت زمع اور سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو تھی وہ آپ کے نکاح میں تھی۔ انہوں نے آپ کا بڑی خوش دلی سے استقبال کیا، کیونکہ وہ یہ جانتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ بنت زمع سے ان کے شوہر کے تقوی اور ان کی ثابت قدمی، استقلال اور جہاد کی بنا پر نکاح کیا ہے، اس لیے انہوں نے ان کی بہت دل جوئی کی اور انہیں سیدہ عائشہ رضی تعالیٰ عنہا اور سیدہ حفصہ کی سہیلی ہونے کا شرف جو تھا وہ بھی حاصل تھا۔ سیدہ زینب بنت خزیمہ بعض معاملات میں تمام امہات المومنین سے ممتاز نظر آتی ہیں۔ وہ رحم دل اور سخی تھیں، ہمہ وقت دوسروں کی مدد کے لیے تیار رہتی، اپنی ذات پر ہمیشہ دوسروں کو ترجیح دیتی۔ اگرچہ آپ کا بچپن بڑے ناز و نام میں گزرا، آپ کے والد انتہائی امیر آدمی تھے اس وقت کے، لیکن اس کے باوجود منفرد کردار کی مالک تھیں۔ بچپن ہی سے غریبوں، پاکا مستوں کی کھانا کھلانے کا شوق تھا۔ جب تک وہ کسی کو کھانا نہ کھلا لیتی انہیں سکون نہ ہوتا تھا۔ آپ کے والد کا شمار اس وقت کے بڑے رئیسوں میں ہوتا تھا، باوجود اس دولت اور ثروت میں پلنے کے باوجود انتہائی عاجزی اور انکساری اور فیاضی کی صفات آپ کے اندر پائی جاتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج محترات میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور سیدہ زینب بنت زمع کو یہ شرف حاصل ہے کہ آپ نے ان کی زندگی میں وفات پائی۔ باقی تمام عورتیں جو تھیں، ازواج محترات جو تھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد اس دنیا سے رخصت ہوئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں تو جنازے کا شریعت کا حکم نازل نہیں ہوا تھا، لیکن سیدہ بنت خزیمہ کو یہ شرف حاصل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی اور انہیں قبر میں اپنے دست مبارک سے اتارا۔
سیدہ زینب بنت خزیمہ صرف 3 ماہ آپ کی زوجیت میں رہی اور اس کے بعد مدینہ منورہ میں اس عارفانے سے رخصت ہو گئیں اور جنت البقیع میں آرام فرما رہی ہیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، یا اللہ ان کی قبر پر اپنی رحمتوں اور برکتوں کو نزول فرما۔ یا رب العزت ہم سب کو امہات المومنین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو ہدایت نصیب فرما۔ یا اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کر۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔